बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 11 अगस्त बरोज़ बुध हम बात करेंगे 4 अहम केसेस के हवाले से। नूर मुकद्दम कत्ल केस में जो मुलज़िम को लाया गया था ज़ाहिर जाफ़िर को लाहौर में और फ्रांसिक साइंस लेबॉर्ट्री में उनका फ्रांसिक टेस्ट करवाया गया था, उसकी रिपोर्ट सामने आ गई है, बड़ी दिल दहला देने वाली। और सबसे पहले और अब तक जो जितनी भी इस केस में इन्वेस्टिगेशन है, पहली बार ज़्यादती का जो सबूत है वो मिल गया है और नूर मुकद्दम को ना सिर्फ कत्ल किया गया बल्कि उससे पहले ज़्यादती भी की गई है, रेप भी किया गया है। बड़ी अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे मुबशर खोखर के मुलज़मान को आज 4 दिन के बाद पहली दफ़ा फ़िज़िकल रिमांड के लिए अदालत में पेश किया गया, उसकी मुख्तसर डिटेल्स आपके साथ शेयर करूंगा। महकमा एंटी करप्शन ने बड़ी कार्रवाई करते हुए बड़े बड़े जो करप्ट माफिया के लोग हैं उनको गिरफ़्तार कर लिया है। इसी तरीके से CCPO लाहौर ने एक ही दिन में कब्ज़ा माफिया, जो शरीफ माफिया और कब्ज़ा माफिया है लाहौर में, उनके ख़िलाफ़ बड़े पैमाने पर कार्रवाई करते हुए जो उनके सरकारी ज़मीनों पर बनाई गई जायदादें या बंगले या उनके डेरे थे उनको मिसमार कर दिया। और एक ही दिन में इतनी बड़ी कार्रवाइयाँ, ये भी तारीख़ रकम की है CCPO लाहौर ने, ग़ुलाम महमूद डोगर ने, उसकी तफसीलात भी आपके साथ शेयर करूँगा। पहले मैं आपको बताता चलूँ जो मुबशर खोखर का कत्ल है, 2 मुलज़मान को आज अदालत में पेश किया गया। कैंट कचहरी लाहौर में दोनों मुलज़मान को पेश किया गया। CIA की तरफ से मुलज़मान को पेश किया गया, नाज़िम और उमर हयात, ये 2 मुलज़मान हैं जिनको पेश किया गया। ये 2 वो मुलज़मान हैं जिनको मौका पर गिरफ़्तार किया गया था। 6 अगस्त की रात वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की मौजूदगी में इन्होंने मुबशर खोखर पर हमला किया था जब असद खोखर के बेटे का वलीमा था और उसमें कत्ल किया गया और मुबशर खोखर को कत्ल किया गया। और इसमें जो असद खोखर के बेटे हमज़ा है उसकी मुद्दत में ये मुकदमा दर्ज किया गया था और वाक़े में मरकज़ी मुलज़म नाज़िम जो कि जाए वक़ुआ से रंगे हाथों पकड़ा गया था और उसके बाद फिर दूसरा मुलज़म उमर हयात, उनको भी गिरफ़्तार कर लिया था। इस वक्त तक तीसरा मुलज़म भी पुलिस कस्टडी में है जिसने रास्ता बताया था शादी हाल का, लेकिन अभी तक उसकी गिरफ़्तारी नहीं डालकर उसको अदालत में पेश नहीं किया गया। इस वजह से सिर्फ 2 मुलज़मान को अदालत में पेश किया गया और लाहौर की अदालत ने दोनों मुलज़मान का 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर करते हुए 5 रोज़ा जिस्मानी रिमांड पर CIA पुलिस के हवाले कर दिया है मुलज़मान को। दूसरी तरफ जो मामला है वो नूर मुकद्दम कत्ल केस का है। ये कितना दर्दनाक वाक़या है और उसमें दिन ब दिन जो इंकशाफात हो रहे हैं और ज़ाहिर जाफ़िर के गंदे चेहरे से जो पर्दे उठते जा रहे हैं। पहले तो ये था कि उसने तशद्दुद करके कत्ल किया है और उस दरिंदे ने ना सिर्फ सर तन से जुदा किया है बल्कि अब नई चीज़ सामने आई है और ये फ्रांसिक रिपोर्ट है जिसमें चश्म कुशा इंकशाफात किए गए हैं। फ्रांसिक रिपोर्ट के मुताबिक मुलज़म ज़ाहिर जाफ़िर ने कत्ल से पहले मकतूला के साथ रेप किया। ये पहली बार है ऐसा कि किसी अथॉरिटी ने ये कहा हो कि नूर मुकद्दम के साथ रेप भी हुआ है। और ये फ्रांसिक लेबॉर्ट्री की जो रिपोर्ट है उसमें ये पहली दफ़ा बात सामने आई है कि मकतूला के साथ रेप किया गया, मकतूला की छाती पर बदतरीन तशद्दुद किया गया। मुलज़म ज़ाहिर जाफ़िर का DNA और फिंगरप्रिंट्स वक़ुआ से हासिल नमूनों से मैच कर गए हैं। कत्ल में इस्तेमाल होने वाला चाकू पर मुलज़म ज़ाहिर जाफ़िर के ही फिंगरप्रिंट्स हैं। मकतूला नूर मुकद्दम का पोस्टमार्टम कत्ल से 12 घंटे बाद किया गया। CCTV फुटेजेस में नज़र आने वाला शख्स मुलज़म ज़ाहिर जाफ़िर और मकतूला नूर मुकद्दम ही हैं। ना सिर्फ फिंगरप्रिंट्स, ना सिर्फ जो वीडियो थी उसका फ्रांसिक जो है वो आ गया, DNA मैच कर गया, इसके अलावा जो फ्रांसिक रिपोर्ट है उसके मुताबिक जो नूर मुकद्दम है उसके साथ रेप भी किया गया। ये आज रिपोर्ट फ्रांसिक साइंस लेबॉर्ट्री लाहौर की तरफ से जारी की गई है और पुलिस को भिजवाई गई है जिसमें ये इंकशाफात किए गए हैं। मैं ये समझता हूँ कि ये जो मामला है ये इतना दिल दहला देने वाला है कि पहले भी नूर मुकद्दम के साथ पूरी कौम खड़ी है। अब भी हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह जो हमारे इन्वेस्टिगेशन इदारे हैं, पुलिस है, वो अपनी छोटी सी भी नालायकी की वजह से कहीं इस केस को नुकसान ना पहुंचाए और इंशाअल्लाह हम सारे लोग लीगली भी इस केस को देख रहे हैं। दूसरी तरफ मामला आ जाता है महकमा एंटी करप्शन का। महकमा एंटी करप्शन पंजाब ने बड़ी कार्रवाई की है और ख़जाने को करोड़ों रुपए का चूना लगाने वाला जो गिरोह है उसको गिरफ़्तार किया गया है। ये सारे के सारे ये पूरा गैंग था, ये लाहौर और खानेवाल में काम करते थे और कार्रवाई करते हुए सरकारी अराजी को हथियाने वाले जाल साज़ों को पकड़ लिया है। मुलज़मों में
ایک تحصیلدار، ایک پٹواری، ایک کالونی کلرک اور دیگر 4 افراد شامل ہیں۔ یہ 7 افراد کا ایک گینگ تھا۔ تحصیلدار لیول کا افسر بھی اس میں ملوث تھا، پٹواری بھی ملوث تھا، اور جو باقی اس میں جو اینٹی کرپشن پنجاب کے ڈپٹی ڈائریکٹر محمد عامر ہیں، انہوں نے تحصیلدار مظفر، پٹواری عاشق حسین، کالونی کلرک اطہر اقبال سمیت 6 افراد کو گرفتار کیا، جبکہ لاہور ریجن کے اسسٹنٹ ڈائریکٹر آسما انجم نے کارروائی کرتے ہوئے ملزمان کے ساتھی مفرور اشتہاری وکاس نوید کو شیخو پورہ سے گرفتار کر لیا۔ اینٹی کرپشن پنجاب کے مطابق تمام ملزمان نے سرکاری زمین کی جعلی دستاویزات تیار کر کے قومی خزانہ کو کروڑوں روپے کا نقصان پہنچایا۔ انہوں نے کہا کہ پنجاب بھر میں کرپٹ سرکاری ملازمین کے خلاف بلا امتیاز کارروائیاں ہو رہی ہیں اور کالی بھیڑوں کو کسی صورت معاف نہیں کیا جائے گا اور ان کو چن چن کے ہم پکڑیں گے۔ یہ وہ ریونیو کا محکمہ ہے جہاں پر ماضی میں تحصیلدار ہو یا گرداور ہو یا پٹواری ہو، جس طریقے سے انہوں نے مال بنایا۔ ہمارے ہاں 2 ایسے عہدے ہیں جنہوں نے بہت مال بنایا، ایک ایس ایچ او اور ایک پٹواری۔ کسی علاقے کا پٹواری وہ ساری زمینوں کا وہی مالک سمجھا جاتا ہے، اور اگر کسی علاقے کا کوئی ایس ایچ او ہے تو وہ اس پورے علاقے کا وہی وزیر اعظم ہے، وہی صدر ہے، وہی چیف جسٹس ہے، اسی کے پاس سارے اختیارات ہیں۔ یہ 2 بدنام زمانہ عہدے ہیں جو ہمارے ملک میں جنہوں نے بہت ظلم کیا ہے، بہت غریبوں کو لوٹا ہے، اور سرکاری زمینوں کو انہوں نے ہتھیایا ہے اور سرکار کے خزانے کو نقصان پہنچایا ہے۔ اب کارروائیاں کیونکہ شروع ہو گئی ہیں اور ان کا جو جال تھا اب وہ آہستہ آہستہ یہ پکڑا جانے لگا ہے، اور اب ان کو معافی نہیں ملنے والی، اور انشاءاللہ مزید جو اس طرح کے لوگ ہیں ان کو بھی گرفتار کیا جائے گا۔ 7 سی سی پی او غلام محمود ڈوگر نے، جو اینٹی قبضہ سیل ہے جو سی سی پی او آفس لاہور میں ہے، جس کا میں اکثر ذکر کرتا رہتا ہوں، اس نے کارروائی کرتے ہوئے 1.5 سال سے قبضہ مافیا نے حبیب نامی شہری کے گھر پر قبضہ کیا ہوا تھا، اور آج سی سی پی او لاہور کی ذاتی اس نگرانی میں وہ قبضہ چھڑوایا گیا ہے، اور سی سی پی او لاہور نے کہا ہے کہ آپ بھول جائیں، اب یہ بات جو قبضہ مافیا ہیں ان کو یہ بات اب ذہن نشین کر لینی چاہیے کہ اب کسی کو بھی معافی نہیں ملے گی، اب کوئی بھی لاہور میں قبضہ کرنے کا نہیں سوچ سکتا۔ سی سی پی او لاہور نے کہا کہ ہر وہ شخص جو قبضہ مافیا کا حصہ ہوگا اس کو سب سے پہلے غلام محمود ڈوگر کا سامنا کرنا پڑے گا، غلام محمود ڈوگر ان کے سامنے ہوں گے۔ دوسری طرف اسسٹنٹ کمشنر شاری مار نے بڑی کارروائی کرتے ہوئے ہربنس پورہ میں سرکاری اراضی ہے، 9 کنال 12 مرلے سرکاری اراضی ہے، اس کو واگزار کروایا ہے، اور جس کی مالیت ہے 32 کروڑ کی سرکاری اراضی 9 کنال 12 مرلے واگزار کروائی گئی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر جو شالیمار ٹاؤن ہے، اسسٹنٹ کمشنر نے ساتھ ہی کارروائی کرتے ہوئے 6 کنال 2 مرلہ پر جو تجاوزات تھیں ان کو مسمار کر دیا ہے، وہاں پر ان کے گھر بنے ہوئے تھے، قبضہ مافیا کے انہوں نے ڈیرے بنائے ہوئے تھے۔ 1 کنال پر غیر قانونی فیکٹری تھی، وہ بھی مسمار کر دی گئی ہے، اس کو بھی گرا دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ 1 کنال کمرشل اراضی واگزار کروائی گئی ہے، وہاں پر دکانیں بنا کر وہ کافی عرصہ سے کاروبار کر رہے تھے قبضہ مافیا، اور ان کے بارے میں کہا یہ جا رہا ہے کہ یہ جو کھوکھر گروپ ہے یہ ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے، یہ قبضہ مافیا جنہوں نے سرکاری زمینوں پر قبضہ کیا تھا۔ اب جانتے ہیں کوئی عام آدمی کوئی چھوٹے لیول کا قبضہ جو گروپ ہے وہ کسی پرائیویٹ شخص کی پراپرٹی پر تو قبضہ کر سکتا ہے، لیکن سرکاری زمینوں پر باقاعدہ پری پلان قبضے کروائے گئے تھے، اور یہ مسلم لیگ نون نے ان کا کوئی ایم این اے، کوئی ایم پی اے، کوئی ان کا کونسلر ایسا نہیں تھا جس کو نہ نوازا گیا ہو۔ ساری سرکاری زمینوں پر انہوں نے غیر قانونی طریقے سے قبضے کروائے۔ آپ اندازہ کریں کہ جب شریف خاندان کا اپنا محل، وہ بھی سرکاری زمین جو لیز کی زمین تھی اس کو ملکیت میں ٹرانسفر کروایا، جس کا کوئی قانون میں اجازت نہیں ہے، تو پھر آپ خود اندازہ لگائیں کہ یہ لوگ اپنے نیچے والے لوگوں کو نوازنے کے لیے سرکاری زمینیں انہوں نے بندر بانٹ کی، اور اب وہ آہستہ آہستہ ساری زمینیں واپس آ رہی ہیں، اور پچھلے 3 سال میں پنجاب حکومت نے ریکارڈ جو سرکاری زمینیں ہیں وہ واگزار کروائی ہیں اور ریکوریاں بھی کی ہیں۔ اس کے علاوہ غیر قانونی طور پر ایک 3 منزلہ گھر بنا ہوا تھا، اس کو بھی گرایا گیا ہے، اور سروس اسٹیشن بنایا گیا تھا قبضہ مافیا کی طرف سے، اس کو بھی مسمار کیا گیا ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار نے یہ رپورٹ کمشنر لاہور کو پیش کی ہے۔ اسسٹنٹ کمشنر شالیمار کا یہ کہنا ہے کہ یہ لوگ 1 دہائی سے وہاں پر قابض تھے، اور ان کو سیاسی
پشت پناہی حاصل تھی اور سیاسی اثر و رسوخ کی بنیاد پر یہ لوگ وہاں پر جو کارروائیاں کر رہے تھے، اور ان کے خلاف ہم ہر حال میں جائیں گے، مقدمات درج کر لیے ہیں، اور نہ صرف جو انہوں نے 10 سال سرکاری زمین کو استعمال کیا ہے وہ ان سے ہم نکلوائیں گے، بلکہ ان کے خلاف مزید کارروائیاں بھی کریں گے، اور انشاءاللہ ان کو ہر حال میں ہم منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ اور ساتھ لاہور انتظامیہ کا یہ کہنا ہے کہ لاہور میں کوئی ایک ایسی جگہ نہیں ہوگی جو ہو سرکار کی اور قبضہ مافیا کے پاس ہو، اور اب جو غلطی کرے گا کسی بھی جگہ پر قبضہ کرنے کی تو وہ یہ اس کی غلطی آخری ہوگی، ہم کسی کو موقع نہیں دیں گے۔ لاہور کے جو کمشنر ہیں یا ڈپٹی کمشنر ہیں یا جو CCPO لاہور ہیں، ان کی جو محنتیں ہیں، ہم امید کرتے ہیں کہ لاہور سے جو قبضہ مافیا ہیں کافی حد تک ان کا خاتمہ ہو رہا ہے، اور انشاءاللہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ سارے مافیاز جن کو جو ہمارے سابقہ حکمران ہیں انہوں نے ریاستی سرپرستی میں یہ قبضے کروائے اور ان کو ان کاموں پر لگایا، انشاءاللہ بہت جلد ان سے جان چھوٹ جائے گی اور چھٹکارا حاصل کرے گی یہ پوری قوم۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔